जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी वो वीडियो के नीचे दिए गए रेड बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबाकर आल पर क्लिक करें ताकि मजालिस वजादारी की आने वाली हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। शुक्रिया। अब आपके सामने जिक्र फजाइल मसाइब मोहम्मद आल मोहम्मद से मुस्तफीद फरमाएंगे शगिर्द खास गुजल्फर गोंदल जाकिर जनाब गुलाम शबीर गोंदल साहब बारजमत मोहम्मद आल मोहम्मद बुलंदर सलवार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह सरत लजीर खानदान आलिया तहर ते बाबा ज़िबलन सलावात जिंदा सलामत रहो जिमें 14 सलावात दे लेकिन बाबा ज़िबलन सलावात नारे तकबीर जिंदा सलामत रहो नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी कुल्ले मा यक जुबान दो हथ बुलंद करके चनारा हैदरी हुसैनियत यजीदियत आले पैगंबर दी जाते बावाज़े बुलंद सलावात। दुआ है भाई जान दी सफिया जा विछाई और तुसा सवे कदर द टुराया बारवा हदी अपनी बरगाह कबूलो मंजूर फरमाए। अगर कोई औलाद है करबल दे यूसुफ द सदका मालिक औलादे नरीना अता फरमाए। अगर को बीमार है खसूसन मोमना मखसूसा बीमार रहे मलिक शायद अब्बास बीमार रहे चचा असलम बीमार है होर भी कोई अजादार बीमार होवे बीमार रहे करबला दी बीमारी दा वास्ता मालिक शिफाए कुल्ली अता फरमाए। नाजिक दौर मालिक अजादार ये हुसैन द तहफुज फरमाए भाई जान दी मालिक तौफीकात इजाफा फरमाए। उस्ताद मोहतरम चौधरी गजनफर अब्बास गोंदल मेरे वालिद मरहूम भाई खुरम अब्बास दादा उस्ताद मलिक मुख्तार खोखर पीर सैयद इजाज हुसैन काजमी साहब पीर सैयद मुख्तार हुसैन शाह भाई मनसर अब्बास और खसूसन बिलखसूस आज इस मजलस दे बानियान दे जुड़े मरहूमीन मोमिनीन मोमिनात इस दुनिया तो चले गए मालिक तमाम दे दर्जात बुलंद फरमाए। रहमान अल्लाह साढ़े हकीकी वारस कायम हुज्जत बारवें हादी मादी दे जल ज़हूर फरमा आले यासीन दी ज़ाते बावाज़े बुलंद सलावात। इजाजत है तो नौकरी शुरू करा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल रहमान रहीम मालिक यौम दीन इयाक नअबुदु व इयाक नस्ताईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم كل وليك الحجة بن सलवातु कालाए वा अला अबाए ही फियाली सातिम वफी कुल जातेम
من ذات ليل ونهار وليا وحافظا وقائدا ونصرا ودليلا وعينا حتى وتسكنه ورزقت واتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد صلوات زندہ سلامت رہو کوشش ہے مومن و آزادار دی دل آزاری بھی نہ ہوئے تو عبادت بھی ہو جائے بھائی جان دا حکم آئی جناب دے چہرے دی زیارت دا شرف حاصل ہو گیا کوئی لمبی چوڑی ڈیوٹی نے انتہائی مختصر وقت چ مکمل مجلس پڑھ کے ممبر واجب الاحترام دے حوالے صبح دی مجلس شروع ہوئے میں نہیں آکھنا بتھک کے بیٹھے ہو یا دوڑی توجہ نہیں یا جس ہاتھ بلند کر کے نعرہ نہیں مارنا جنت نہیں لبھنی ایک اللہ میری زاکری کوئی اس زاکری گلن کہ جس نہیں بولنا ان جنت نہیں لبھنی جس نعرہ نہیں مارنا ان ثواب نہیں لبھنا اس زاکری گلن معصوم پہ فرمائے دین تو گھر بے کے ارادہ چکار رسا چودہ وات بھی تیری جنت دے زامینا کیا بات ہے بسم اللہ کرم ماں حسین دی راضی دیاں بطول دیاں راضی کیونکہ ازادار دا آکے بہوینہ ہی عبادت اور ہر بندہ میرا واجب الاحترام ذکر حسین اچھ نہیں آسکتا اتھی اوندہ ہوئے جس دا پنجویں امام انو اونا چنگا لگ دے با زاکر وائد پڑھ دین جس اتھے نہیں بولنا اس قبر اچھ نہیں بولنا میری تحقیق نہیں اتھے بول نہ بول تیری مرضی قبر چاکھڑا پوسی علی حق دا امام ہے کیا بات ہے کیا بات ہے بھلو نمہ حسین بہ حق ادا کر چھوڑی ہے تو کم ظرف ہوندے ہو انسان جڑا حسین مظلوم دے ازادار دی امت شک کرے اس نازک دور ہے چھو ہر پاس میڈیا خدا دی قسم بندہ ٹی وی آن کرے تو کرونا دی سارا دن خبران لگ دی تو بندہ اونجی ڈر ویندہ تو گھروں بندے نکل دے نہیں پہ واتوی ذکر حسین اچھ آئے بیٹھے ہو میں تو ان آٹھا رہا میں تھوڑی توجہ نہیں نعرہ نو پہ مرین دے میری کام ظرفی کیونکہ اتھے آندہ ہوئے جس دا آونا پنجویں امام نو چنگا لگ دے تو مومن دی فضیلتی چار سترہ پڑھ دا مومن غریب نہیں ہو سکتا اور مومن دا بڑا مقام ہے کہ سدنی ادار بندے دی زبانی نہیں سترہ امام دی نگاہ مومن دی عظمت دسنا چاہنا بسم اللہ بسم اللہ سترہ امام دی سامنے بندہ اسے کہ مولا میں غریب ہاں مگر دلی تڑی جدی محبت ہے حالات اس قابل نہیں میں جا کے تڑی جدی زیارت کرا مگر دلی محبت ہے میرے واسطے کیا حکم ہے تو معصوم امام فرمایا گھبرا نہیں میں پہلا تھا میں کس سے بندے نہیں اکھنا بہت بلند کر کے نعرہ مرے جتنے بول پیو میرے واسطے کافی اور میں ہوں ویکھنا چاہنا کیڑا بندہ پڑا مومن دی فضیلت و چپ کر جاوے آدھے مولا میں غریب آج یہ بھی اجازت نہیں دین دی میں تھوڑی جد دی جا کے زیارت کرا مگر دل اچھ محبت ہے میرے واسطے کیا حکم ہے امامہ کا صبح دی دو رکعت نماز پڑھ کے گھر و بار نکل کے کسے مومن بھرا دے چیرے پہ نگاہ کر کے مسکرا چھوڑے انجے سمجھے میں چودہ دا زوارا کیا بات ہے کیا بات ہے جی یہ مومن دی عظمت ہے معصوم پہ فرمائے دیں مومن دے چہرے تھے نگاہ کر کے مسکرات چھوڑیں جی سمجھ میں چودہ دا زوار ہے اور سانگرا سانگلا ہل دی دھرتی ہے لے مومن غریب نہیں ہو سکتا جس بندے دے دل محمد و آل محمد دی محبت غریب نہیں ہو سکتا کیونکہ معصوم امام پہ فرمائے دیں فخر تو سر بلند کر کے ٹوریا کر جو تیرے ہاتھ ہی سچے نہیں
اگلی 17 جماعت میں جوان اوکھیاں اور معصوم پہ فرمائے دل جدا بازار جاویں اپنی نظراں تلے کر کے ٹریا کر ویکھن والے پتہ لگے کسے شریف خاندان نال تعلق ہے۔ مومن میں اکھ غریب نہیں ہو سکدا، تو پنجویں ہادی دے سامنے بندا سکا مولا میں غریب ہاں، امام فرمایا تو غریب کوئی نہیں۔ اس کا مولا تین دن تو گھر اچ فاک کئے گلی اچ بندیاں دا قرض دینے، بچے بھوکے بیٹھن، تو اس تو ود غربت کیا ہوئے؟ مولا ود فرما تو غریب کوئی نہیں۔ اس کا مولا حالات آ دین، امام مسکرا کے فرمائے دل اگر میں حجت ہو کے کائنات دی کلی شائی دے چھوڑا ود میں امام تے راضی ہوں۔ بسم اللہ کرا، مولا فرمایا کائنات دی کلی شاہی دے ماں وط میں امام دے راضی، قدم تے ہاتھ لگ گئے پہ دے مولا تیری آن علیہ نسلان دعاوان دے سا، اس علاقے دے غیور ازاداروں ہون میں ویک سا دواری امیر تسی کتنی ہو، اس بندی آکھا مولا کائنات دی کلی شاہی دین دیو کمیں دین دیو؟ مولا فرمایا کائنات دی کلی شاہی دینا مگر ایک شرط تے دینا، آدھے مولا شرط کیا ہے؟ کائنات دی امیر امام فرمایا کائنات دی کلی شاہی لے لے اپنے دل چ میرے دادی علی دی محبت کر چا، پانچ قدم پچھا ہٹ کے پیادے مولا اے کائنات دی کلی شاہی میں جتی تو باری۔ امام فرمایا وط غریب تا کوئی نے، مولا فرمایا وط غریب تا کوئی نے، کائنات دی کلی شاہی نہیں ہے لئی، میرے باپ علی دی محبت رکھیے، تیرے تو بڑا امیر کونے؟ اور اس علاقے دے غیور ازادارو امیری غریبی دا پتہ لگ سی قبر ہے، جدہ فرشتے پوچھے دس تیرا رب کونے، دس تیرا نبی کونے، آو بسم اللہ بھائی جا، دس تیرا امام کونے؟ اگر لفظ امام تے پاسے نال آواز آوے پیار نال پوچھو میں علی دے منن نالے وات امیرے، جے نہ آواز آوے تو وات اوہ غریب جس دی قید کسے نہیں لے، جس دے دل محمد والے محمد دی محبت ہے کائنات دا امیر انسان ہوئے، اور فخر تو تسا سر بلند کر کے ڈرو جو تو ہڈے ہادی سچے نے۔ شریعت محمدی شراب حرام ہے، شراب حرام ہے نا، مجوان نسل کے ہاتھ بن کے طالب علم ہون دی حیثیت نال اگر کسی زندگی چ پیتا ہے معافی منگ لوے، او کریم معاف کرن والے، پچھلی زندگی دی توبہ کر لے، کیونکہ شراب او نشہ ہے جس دے متعلق قرآن چ حکم آیا کہ شراب حرام ہے، شریعت محمدی شراب حرام ہے۔ عبد الرحمن شراب پیتا پیتا پیو دی حکومت اچھے سزا نہ دے وے حکومت نہیں بچ دی، میں اتنی آکھے بشریت نہیں بچ دی، سزا واجب الاحترام نہ دے وے حکومت نہیں بچ دی، سزا دے وے پتر ہے دکھ ہوں دے، ہون حکومت بچون وستے جلاد نو پیادے اٹھ مار کوڑے، سانگ ردی دھرتی آلے ادھو جلاد اٹھئے ادھو پتر مجمع چے بھول پیا، پیادہ آئی سزا دے وے وی او تا دیواوے وی او، جائیں دو کام نہ کیتے ہو، اوئے ہوئے ہوئے اللہ اکبر، مارے بھی ہو کوڑے مراوے بھی ہو، جائیں دو کم نہ کیتی ہو، پیو تخت بے کے پیادے کیڑے دو کم، پیادے نہ شرابی ہوئے نہ زانی ہوئے، اس علاقی آلے پیو پوچھ دا پیا اے دو کم کتنے دنہ تو نہ کیتے ہو، آئے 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 اے دو کام کدہ تو نہ کیتے ہو، سو پتر بھی بڑا سیان آئی پیادے ماں دی جھولی تو لے کے ہون دے سانس تک نہ شرابی ہوئے نہ زانی ہوئے، اس علاقی آلے جدہ آکھیں نہ ماں دی جھولی تو لے کے ہون دے سانس تک نہ شرابی ہوئے نہ زانی ہوئے، پر دربار دیں گردنا جھک گئیاں پر دربار چوترائی کرسیاں خالی ہوئیاں، انہا کرسیاں تو علی یگے ودل، فرمایا او عبد الرحمن آج علی تن سزا دے بھی سکتا ہے دیوا بھی سکتا ہے مگر ایک کام آج علی نہیں کرنا، کیونکہ ایک کام میرا حسن بھی کر لیں دا میرا حسین بھی کر لیں، فرمایا میرے حسن دا بھی دامن صاف ہے میرے حسین دا بھی دامن صاف ہے، تو فخر تو سر بلند رکھے کرو کہ تو اڑے ہادی سچے دے، اور جیسے ہادی تو ہاڈین ایسے کسے دینے، اور لوگان اس گھر نال دشمنی بھی اسے وجہ تو ہائی، ٹائم مختصر رہی زندگی باقی انشاءاللہ ملاقات باقی۔ آج اس امام دی شہادت دے سلسلے سے مجلس سے جہن دی جوانی ماتمی جوانو زندان کھا گیا، اللہ نے بسم اللہ کرمہ حسین دی راضی، تاریخ دو ایسے امام ہیں
14 معصومین وچوں ایسے دو معصوم ہیں جنہاں دے بدن دا گوشت زندان کھا گیا، ایک تیرا میرا ستواں امام موسیٰ کاظم، دوجے تیرا میرا یارواں امام حسن عسکری علیہ السلام۔ دو امام جوانی زندان کھا گیا، اور جڑا ستواں امام ہے میرا ماتمی جوانو، اس امام دے 19 پتر تے 18 دھیاں وطن تے آئیں، اور امیر امام ہے موسیٰ کاظم، ایک ایک دھی دے نام مولا دادا کلے زمین لوائی آئی، جو میریاں دھیاں دا کف کوئی نہیں، میرے بعد میریاں دھیاں منگنا نہ پاوے۔ اور عجیب قسمت میں آدھا اس سید دی آئی، آج بھی 1400 سال بعد بندے دی حسرت ہوں دی جو ساڑیاں قبرہ نال قبرہ بن جاون۔ اس امام دیاں 37 اولادیں، 18 دھیاں تے 19 پتر آئیں، من رب اکبر دی قسم ہے، نہ کسے پتر دی قبر پیو نالے، نہ کسے دھی دی قبر ماں نالے۔ اس امام دی دھیے نام فاطمہ، معصوم کم دنا تو مشہور ہے، برا رضا دی محبت جو وطن تٹر پئی، ساوا دیاں پہاڑیاں چ لتھی نا ماتمی جوانوں تے سواری مر گئی، ایک پتھر تو قدم چاوے آنا بے پتھر تے رکھن تو پہلے پتھر دا رنگ تبدیل ہو ویندے۔ بلہ نے جڑے سوچ لے پھر رونا کیویں ماتمی جوانوں، با ایک وین کر کے عمر بھائی دے حوالے، دوجے پتھر تے پیر رکھن تو پہلے پتھر دا رنگ تبدیل ہو ویندے۔ تو خراسان دو منہ کر کے آدھی رضا بھیڑ اوکھے سفر کرے دی پئی، بلہ نے کوشش کرے ماں حسین دی راضی ہونے، ماتمی جوانوں سواری مر گئی، سامنے ایک ایرانی نظر آیا، بی بی آدھی دائی وانجی سیرانی کو پوچھی چو خراسان کتنا سفر ہے، دائی توریے فرمائے ایرانی اے تو خراسان کتنا پندے، ایرانی آدھے مستور ضعیفہ سواری ہے یہ پیدل ہیں، بی بی آدھی سواری تو مر گئی، ایرانی ترے واری بیٹھے ترے واری اٹھے، آدھے 600 کلومیٹر خراسان راندھے، دائی واپس وال کیا دیئے بھران نے مل سکتی 600 کلومیٹر خراسان راندھے، بی بی آدھی دائی لگی وان اس ایرانی کو پوچھ اتھو قوم کتنا سفر ہے، بی بی آدھی قوم دا کیوں پوچھ دیئے ہو، فرمایا جدہ رضا ٹوری آئی نا تو میں آکھیا اس قوم دا پوچھ دیا میں اپنے آدھی نگریے تن کفن مل پوسی۔ بھلا نے بسم اللہ کرمات میں جوانو جدہ بی بی پوچھیا نا ایرانی تو قوم کتنا سفر ہے، ایرانی آدھے مبارک ہوئی منزل مک گئی قوم اتھو 35 کلومیٹر ہے۔ آدھے کم شار دے بارو سارا مضمون چھوڑیں دا پیاں، بی بی آدھے دائی وانج لگی وانج موسیٰ مومن دا پوچھ لمیں تا موسیٰ اندس ہیں جو بھین رضا دی تا دے شار دے بارو آگئی، دائی پر پئی کم شار آئی موسیٰ مومن دا پوچھ دی موسیٰ دے دروازے تے آئی دکل باب کیتا ہے موسیٰ گھر تو بہر آیا ہے، اس علاقے لے موسیٰ دے کی حالت امام کھول کے گل لے چاہے ہو یا پیرنچ نہ لین کوئی نہیں کالا لباس ہے تہائے رضا دے وین ودہ کر دے، ہدایہ دیئے موسیٰ تیرا نہ ہے، ہاں موسیٰ میرا نہ ہے، آدھئے موسیٰ میں تین اطلاع دینا ہی ہاں جو جس رضا دے وین کر کے رندہ پہنا اسے غریب دی بھین تو اڈشار دے باروں آگئی، موسیٰ ہاتھ بن گیا دے سین رضا دی بھین تے ساڑھے شار دے بارو، دائی تو جل سان دے آئی، دائی واپس ٹو رہی ہے موسیٰ بھاج پہ کم دیا گلی چھو اے لے کم مالی ہو ذرا گھرن تو بہر آؤ، جدہ کم دے لوگ اکٹھے ہو انہا انہاں دے سنٹر چھ موسیٰ کھڑ گئی حکل مار کے آدھے اے کم دے واسیوں 85 سال میری عمرے 85 سال چھ میں کچھ نہیں منگیا آج کچھ منگا تا ڈسو، کم دے لوگ آدھے موسیٰ حکم کر کے آکھنا چاہنے، موسیٰ کم دے واسیاں دے پاسے ہاتھ دا اشارہ کر کے آدھے کالے کپڑے لہاؤ، جڑے وے لے آکھیا کالے کپڑے لہاؤ، لوگ آدھے موسیٰ مر رضا کالے کپڑے لہا چھوڑیے، موسیٰ آدھے یا کالے کپڑے پاؤ یا غریب دی بھین بچاؤ، تڑے شار دے باروں رضا دی بھین آگئی ہے، ماتمی جوانوں رضا دی بھین دنا مونائی ہے، ہنجے کم دے لوگ آدھے موسیٰ رضا دیا وطن تے 17 بھیڑا ان کیڑی آئیے، موسیٰ آدھے جیڑی بھی آئیے آئی تھم بطولے، میں منت کرنا ہے پھلا دیا پتیاں چاؤ، اللہ بے بسم اللہ کرا آج رضا دی بھین دا استقبال کرو، لوگن پاک لگ ونجے اے شام نہیں اے کم ہے، تے جیڑی شام گئی آئی اون دی دیگر لے چادر لہ گئی آئی،
ਭੱਲਾ ਵੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਲੈ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਉਹਨੇ ਫਿਰਾ ਮਾਰੇ ਗਿਆ ਇਲ ਪੁੱਤਰ ਮਾਰੇ ਗਿਆ ਇਲ ਹੁਣ ਮੂਸਾ ਉਬਾਲੇ ਕਦਮ ਜਾ ਕੇ ਉਠਾਇਆ ਜਿੱਥੇ ਘੁੰਮਦੀ ਆ ਔਰਤ ਬੈਠੀ ਆਇਲ ਅਕਲ ਮਾਰ ਗਿਆ ਦੇ ਮੇਰੇ ਹਲੇ ਘੁੰਮਦੀ ਮਾਵਾਂ ਤੇ ਧੀਆ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਫੁੱਲਾਂ ਦੀਆਂ ਪਤੀਆਂ ਚਾਓ ਅੱਜ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਭੈਣ ਦਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰੋ ਆ ਉਹ ਸੰਗਲਾ ਦੀ ਧਰਤੀ ਵਾਲਿਆ ਕਈ ਸੌ ਔਰਤਾਂ ਫੁੱਲਾਂ ਦੀਆਂ ਪਤੀਆਂ ਚਾਈ ਆਇਲ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਮੂਸਾ ਦੀ ਵੱਡੀ ਧੀ ਉੱਥਾ ਆਈ ਆ ਜਿੱਥਾ ਭੈਣ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਬੈਠੀ ਆਈ ਆ ਹੰਜੇ ਪੈਰਾਂ ਚੋਰਾ ਤੁਹਾਂਦੀ ਪਈ ਆਈ ਆ ਮੂੰਹ ਫਿਰ ਗਿਆ ਖੁਰਸਾਨ ਦੇ ਪਾਸੇ ਅਕਲ ਮਾਰ ਗਿਆ ਦੀਆਂ ਮੌਲਾ ਰਜ਼ਾ ਤੈਨ ਰੋਵੀਏ ਯਾ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਦਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਬਿਸਮਿਲ ਕਰਾ ਉਹ ਮਾਤਮੀ ਜਵਾਨੋ ਬੀਬੀ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਲੱਥੇ ਚਿਹਰੇ ਡਿੱਠੇ ਆਇਲ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦਾ ਹੈਲੇ ਘੁੰਮਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਤੇ ਧੀਆਂ ਅਗਰ ਮੇਰਾ ਆਵੜਾ ਤੁਹਾਡੀ ਤਬੀਅਤ ਨਾ ਗੁਵਾਰ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀਏ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਰਸਾ ਰਾਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਂ ਰਜ਼ਾਲ ਖਤ ਭੇਜੇ ਸਾ ਮੇਰਾ ਫਿਰਾ ਸ਼ਾਹੀ ਸਵਾਰੀ ਲਾਇਆ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਲੈ ਵੇ ਸੀ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਅਗਰ ਮੈਂ ਫਿਰਾ ਲੈਣ ਆਇਆ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵਜਣਾ ਆਦੀਏ ਮੈਂ ਖੁਰਸਾਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵਜਣਾ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀਏ ਮੈਨੂੰ ਸਵਾਰੀ ਛੱਡਵਾ ਮੈਂ ਬਗਦਾਦ ਬਾਬੇ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਸਾ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਸਾ ਬਾਬਾ ਜ਼ਰਾ ਕਬਰ ਚ ਬਹਿਰਾ ਦੀ ਜ਼ੰਜੀਰ ਲਾਵੀ ਆਖਰੀ ਵਾਇਲ ਉਹ ਮਾਤਮੀ ਜਵਾਨ ਅਜੇ ਬੈਤਲ ਨੂਰ ਮੌਜੂਦ ਜਿੱਥਾ ਭੈਣ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਖਿਆਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸਤਾਰਾਂ ਦੀ ਮਹਿਮਾਨ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰਤਾਂ ਵੇਣਾ ਮੁਕਾਨ ਡੇਵੇਨਾ ਜਦਾ ਮੁਕਾਨ ਤੋਂ ਫਾਰਿਗ ਹੋਣਾ ਘਰ ਵੇਨਾ ਮਰਦ ਪੁੱਛਦੇ ਆਇਲ ਭੈਣ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੀ ਕਰੇਂਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਆਦੀਆਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰੇਂਦੀ ਹੈ ਅਗਰ ਰਜ਼ਾ ਨਾ ਮਿਲਿਆ ਮੈਂ ਮਰ ਵੈਸਾਂ ਉਹ ਮਾਤਮੀ ਜਵਾਨੋ ਮੈਂ ਆਦਾ ਨਾ ਚੜਿਆ ਸਤਾਰਵਾਂ ਢੀ ਨਾ ਟੁਰਿਆ ਫੇਰ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਕੁੰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਬਰਾ ਗਾਉਂ ਆਈ ਬਰਾ ਗਾਉਂ ਦੀ ਔਰਤ ਆਈ ਚਾਰ ਸਾਲ ਦੀ ਬੱਚੀ ਨਾਲ ਆਈ ਹੈ ਆਦੀ ਮੇਰਾ ਬਛੜਾ ਕੰਨਾਂ ਚ ਦੁਰ ਲਹਾ ਚਾ ਫਾਖਰਾ ਲਿਬਾਸ ਲਹਾ ਚਾ ਕਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਲਏ ਅੱਜ ਮੂਸਾ ਦੇ ਘਰ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਮੁਕਾਨ ਡੀ ਵਾਏ ਉਹ ਮਾਤਮੀ ਜਵਾਨੋ ਜਦਾ ਬੱਚੀ ਤੇ ਬੱਚੀ ਦੀ ਮਾਂ ਮੂਸਾ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਈ ਹੈ ਕੇ ਡਿੱਠੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਫਾਖਰਾ ਲਿਬਾਸ ਆਏ ਆਦੀ ਅੰਮਾ ਕਿਸੇ ਝੂਠ ਬੋਲਿਆ ਮੌਲਾ ਰਜ਼ਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਟੁਰਿਆ ਅਗਰ ਮੌਲਾ ਰਜ਼ਾ ਟੁਰਿਆ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਫਾਖਰਾ ਲਿਬਾਸ ਨਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਹੋਵੇ ਨਾ ਮੈਂ ਆਦਾ ਤੀਰ ਆਈ ਜਿਹੜਾ ਕਮਾਨ ਚ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਅਜਾਈ ਜਲਦੀ ਕਰ ਇਸ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਭੁੱਲਾ ਉਹ ਮਾਤਮੀ ਜਵਾਨੋ ਜਦੋਂ ਬੱਚੀ ਕਰੀਬ ਆਈ ਹੈ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਮੈਲ ਸੁਝਾਲ ਮੈਂ ਸੈਯਦ ਆਜ਼ਾਦੀ ਆ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਖੁੰਮ ਸਾਡਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਕਿਹੜੇ ਰਜ਼ਾ ਦੇ ਮਰਨ ਦਾ ਨਾਂ ਚਾਹੀ ਆ ਬੱਚੀ ਆਦੀ ਹੈ ਤੇਰੇ ਰਜ਼ਾ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਉਹ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਚਾਹਿਆ ਉਹ ਜਿਹਦੀਆਂ ਵਤਨ ਤੇ ਸਤਾਰਾਂ ਭੈਣਾਂ ਆਇਲਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਸਤਾਰਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਬੀਬੀ ਆਦੀਏ ਮੈਂ ਗੱਲ ਲਾ ਉਹ ਇੱਕ ਮਾਇਆ ਮੈਂ ਉਜੜੀ ਦਾ ਫਿਰਾ ਮਾਰਾ ਗਿਆ ਮਾਤਮੀ ਜਵਾਨੋ ਇਹ ਵੇਣ ਆਈ ਰੂਹ ਪਰਵਾਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਗੁਸਲ ਹੋਇਆ ਕਫਨ ਹੋਇਆ ਜਨਾਜ਼ਾ ਮੁਸਾਫਰਾਂ ਦੇ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਆਇਆ ਲੋਕਾਂ ਦਿਨ ਮੂਸਾ ਜਲਦੀ ਕਰ ਢੀਲਾਂ ਦਾ ਪੀ ਆਇਆ ਮੂਸਾ ਦੇ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ ਮਾਸੂਮ ਨੂੰ ਕਬਰ ਚ ਮਾਸੂਮ ਲਹਿੰਦਾ ਹੈ ਆਦਿਲ ਮੂਸਾ ਰੋਲ ਮੋਇਆ ਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ ਮੂਸਾ ਉੱਚੇ ਟਿੱਬੇ ਤੇ ਚੜ ਗਿਆ ਆ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੇ ਮੌਲਾ ਰਜ਼ਾ ਜਲਦੀ ਆ ਭੈਣ ਮਰ ਗਈ ਆਈ